بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، آج ہم ہائی بلڈ پریشر کے حوالے سے بات کریں گے. بظاہر تو ہائی بلڈ پریشر کی جو علامات ہیں ان میں سب سے پہلے یہ ہے کہ سر میں ان جگہوں پر درد محسوس ہوتا ہے اور نیند نہیں آتی، انسان سو نہیں سکتا ہے، باوجود سونے کا ٹائم ہوگا اور انسان لیٹتا ہے لیکن نیند نہیں آتی ہے، سر چکراتا ہے، اس کے علاوہ گلا بار بار خشک ہوتا ہے. تو یہ کچھ علامات ہیں جس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ بلڈ پریشر انسان کا ہائی ہو چکا ہے. ایسے میں فوری طور پر جو چیز بلڈ پریشر کو لو کر دے، نارمل کر دے، اس میں بہت سی ادویات ہیں، بہت سے طریقے ہیں. ایک یہ ہے کہ ایک قہوہ بنایا جائے، اس کے اجزاء جو ہیں سبز الائچی، پودینہ اور سوکھا دھنیا، یہ تین چار دانے آپ نے لے لینے ہیں الائچی کے، سب سے الائچی اس کو کہا جاتا ہے، اور تھوڑی سی مقدار میں پودینہ، اس تازہ پودینہ، اس کے پتے، یہ پانی میں ڈالنے ہیں. اسی طریقے سے جو سوکھا دھنیا ہے یہ بھی چھوٹی آدھی چمچ کے برابر، ان تینوں چیزوں کو ڈیڑھ گلاس پانی میں ڈال کر ابالنا ہے. جب اچھی طریقے کے ساتھ ابل جائے گا اور ایک کاوے کی شکل اختیار کر لے گا تو اس کو چھان کر پیشنٹ کو دیا جائے. تو ایسی صورت میں تھوڑی سی ہی مقدار میں پینے پر ہائی بلڈ پریشر جو ہے وہ نارمل ہونا شروع ہو جاتا ہے.